बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कनेक्ट टू इमाम ज़माना चैनल के तवस्सुत से रुबाब मूसवी आपसे हम कलाम है। तमाम हम्द व सना मुनअमे अज़ल के लिए जो मेरी रगे जाँ का मालिक है, और जुमला मुमकिनात के मुहसन व वली के नाम तमाम दरूद व सलाम जिन्होंने मुझे ये अज़ीम फ़र्ज़ अता फ़रमाया कि मैं उनके इजदाद ताहिरीन की नुसरत का एज़ाज़ हासिल कर सकूँ। मुहतरम सामईन, मेरी कोशिश है कि मैं अपने वक्त के हुसैन, अपने वक्त के मोहम्मद, अपने वक्त के अली की हल में नासिर की सदा पे ना सिर्फ ख़ुद लब्बैक कहूँ, बल्कि अपने वक्त के बादशाह की रैयत को उनकी जानिब तवज्जो मबजूल करवाने में कामयाब हो सकूँ। इस अम्र के लिए इसी चैनल के तवस्सुत से आपके सामने आपके वक्त के इमाम के मुतल्लिक तमाम सवालात के जवाबात, तहकीकात और सरकार से मुतल्लिक ख़ुसूसन सरकार के इस्माए पाक उनकी तशरीह आपके सामने रखूँगी। कोशिश करूँगी कि हर मुमकिन ज़राए से इस दौर में जबकि तागूत फिफ्थ वार जनरेशन की वार लड़ रहा है, तागूत के हाथ में हर वो हथकंडा है जिसके ज़रिए वो मीडिया वार के ज़रिए हमारी मौजूदा और आने वाली नस्लों की नस नस में बातिल का जहर भर चुके हैं। इस पूरा शौब दौर में कोशिश यही है कि अपने वक्त के बादशाह की जानिब उनकी रैयत को ना सिर्फ बुला सकूं, बल्कि या लसारतुल हुसैन के नारे का मुकम्मल जवाब देने के लिए अपने वक्त के नौजवानों को इस अमर के लिए तैयार कर सकूं कि वो अपने किरदार को इस काबिल बनाएं कि जब हमारे आखिरी इमाम खरूज फरमाएं तो वो उनकी सिपाह में शामिल हो सकें। सिलसिला कलाम को आगे बढ़ाते हैं। आपको बताती चलूं कि ये वो मौज़ूआत होंगे जिन पे मुस्तक़बिल में मैं आपसे बात करने जा रही हूँ। अभी क्योंकि मुहर्रमुल हराम करीब तरीन है, उसी के आदाब के बारे में आपसे पहली गुफ्तगू है। रहबर इनकलाब इस्लामी ईरान हज़रत रूहुल्लाह ख़ुमैनी का कहना है कि आज़ादारी हमारी शारगे जाँ है। जो कुछ हमने इस दौर में हासिल किया वो आशूरा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से किया। हम सब पे लाजिम है कि आशूरा मुहर्रम को याद रखें, क्योंकि आज़ादारी हमारी बका है। मोअज़्ज़ज़ सामीन, इसमें शक नहीं कि इस्लाम की हिफाजत सैकड़ों साल से आज़ादारी के ज़रिए मुमकिन हुई, और शीयत की पहचान दुनिया इस्लाम में इसी आज़ादारी के ज़रिए हुई। जो आज़ादारी के मुखालिफ हैं, हकीकत यही है कि इस्लाम मुखालिफ है। मगर बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि इस वक्त पाकिस्तान में रूह आज़ादारी ख़त्म हो गई। जो कुछ बाकी है, अगर आज़ादारी की मानवी बका के लिए कुछ ना कुछ कदम ना किए गए तो रही सही कसर भी ख़त्म हो जाएगी, और ये इतना बड़ा नुकसान है कि शियों को इसकी तलाफ़ी मुमकिन ही नहीं है। ये एक हकीकत है कि शिया कौम ने मकासद शहादत उज़्मा से या तो वाक़फ़ियत हासिल नहीं की या फिर इसे बयान ही नहीं किया गया। इसके साथ ये भी सानेहा है कि जिन वाक़यात करबला को बयान करने और सुनने पे हमारे अरबों रुपए सरफ हो रहे हैं, इन वाक़यात पे कोई तहकीकी काम ही नहीं हुआ, बल्कि सुनी सुनाई बातों को मिंबरों पे बयान कर दिया गया, जो बड़ी गैर मुनासिब बात है। मगर इसमें फ़कत ज़ाकिरीन को बुरा भला नहीं कहूँगी, क्योंकि इस मामले में फ़कत इनका कसूर नहीं है, बल्कि साहिबाने कलम व अमामा और अबा भी इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। जब उन्होंने कोई काम करके ही नहीं दिया तो तहकीकात कहाँ से लाए। हद ये है कि हमारे कुतब माखिज़ में वाक़यात करबला बिला तरतीब और बिला तहकीक लिखे हुए हैं। एक एक वाक़या कई तरह से और कई गैर मरबूत टुकड़ों की सूरत में लिखा हुआ है। आम ज़ाकिर तो कुजा बड़े बड़े उलमा के लिए ऐसा मुअम्मा बन जाता है कि इन टुकड़ों को जोड़कर असल हकीकत को पहचानना दुश्वार हो जाता है। बड़े अरसे से मेरी यही ख्वाहिश थी कि किसी तरीके ऐसा तहकीकाती काम मंजर आम पे लाया जाए कि जो मरने के बाद भी लहद का चराग बना रहे। इसी की खातिर अपनी ज़िंदगियों को चराग बना लीजिए, ऐसा चराग जो आपके वक्त के इमाम की आने की राह में रोशन हो सके। आइए मेरे साथ इस मैदान अमल की तरफ कदम बढ़ाइए। दोस्तों, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मुहर्रमुल हराम करीब तरीन है, इसके एहतराम, इसके लवाज़मात और अदब व एहतराम क्या है। याद रखिए, इस दुनिया में मौजूद अक़वाम का हमेशा ये फ़ैसला रहा है कि मुहज़्ज़ब कौमों की पहचान फ़कत अदब व एहतराम से हुआ करती है। आज भी जब किसी कौम के बारे में मुहज़्ज़ब और गैर मुहज़्ज़ब होने का अम्र लगाया जाता है तो अदब और एहतराम को पैमाना बनाया जाता है।
معصومین علیہ السلام نے ادب کے بارے میں بڑی تاکید فرمائی ہے۔ امیر کائنات علیہ السلام نے یہاں تک فرما دیا، ادب سیکھ چاہے پھر تو جس نسب کا بھی بیٹا ہے۔ یعنی اگر تم ادب سیکھو گے تو نسب کی خامیوں کو چھپا دو گے، ادب ہوگا تو نسب کی ذلتوں کے باوجود تمہیں معزز بنا دیا جائے گا۔ یہی ادب و احترام ہے جو عشق کی راہ کا پہلا زینہ ہے جس پہ ہمیں قدم رکھنا ہے، اور اس وقت محرم الحرام میں اپنے اعمال و کردار کے ذریعے اس ادب و احترام کو ظاہر کرنا ہے۔ دیکھیے، جیسے ہی محرم کا چاند طلوع ہوتا ہے، میں نے جیسے عرض کی کہ عزاداری کی روح تو کب کی پرواز کر چکے۔ مومنین اکرام جو بظاہر اپنے آپ کو مومن کہلواتے ہیں، آپ ان کے اعمال و کردار کو دیکھیے، کس طریقے سے نئے کپڑے سج دھج، پھر ہماری بہنوں کے زیب و نمائش کے نئے نئے ہتھیار، پھر پردہ داری نہیں ہے، پھر مرد و عورت کے مخلوط ہجوم کو مجلس کا نام دے دینا۔ یہ اس قسم کے عزائم ہیں جو جناب زینب عالیہ سلام اللہ علیہا کے قربانی کے اوپر ایک کاری ضرب کی حیثیت رکھتے ہیں، ایسی کاری ضرب جو جناب سیدہ کے آج بھی دل کو دکھانے کا باعث بنتے ہیں۔ محرم الحرام کے آداب میں پہلا ادب یہ ہے کہ آپ سوگوار ہو جائیے۔ جیسے ہی محرم کا چاند طلوع ہو، آپ کے دل پہ غم، آپ کے ذہن پہ افسردگی اور آپ کے کردار پہ سادگی اتر آئے۔ احترام یہ بھی ہے کہ جب آپ مجالس میں جائیں تو میری بہنیں خاص طور پہ اپنے پردے کا ایسا اہتمام کریں کہ کنیزان حضرت زینب کہلوانے کے لائق ہو سکیں۔ زیب و نمائش کے ذریعے اپنے آپ کو اس طریقے سے واضح اور اجاگر کرنا کہ ہجوم کے درمیان سے جہاں سے گزریں لوگ مڑ کے دیکھیں، یہ طاغوت کی عورتوں کا مشغلہ تو ہو سکتا ہے، مگر حضرت زینب سلام اللہ علیہا کی کنیزوں کا یہ شیوا ہرگز نہیں ہے۔ سیاہ لباس، مکمل پردہ، خاموشی، افسردگی، اور اس مکمل طور پہ اپنے کردار میں کربلا کے آئینے کو اتار کے جناب حضرت زینب کو پرسا دینے کے لیے مجالس گاہوں میں جائیے۔ ادب و احترام یہ بھی ہے کہ جو بھائی، جو نوجوان ان تمام مجالس کا اہتمام کرتے ہیں، پردہ داری کا خاص احترام کریں، اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں۔ جہاں عورت کے لیے پردے کا حکم ہے، وہیں پہ مرد کے لیے نگاہوں کو جھکانے کا بھی حکم ہے، اور یہی شیان علی علیہ السلام کی پہلی نشانی ہے کہ یہ احترام کرتے ہیں اور ادب کرتے ہیں۔ جسے میں نے ادب کا ساتھ اس محرم مہینے کے موضوع کو جوڑا، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ حکم ہمارے لیے اس قدر محکم ہے کہ جب کوئی مومن ایک دوسرے کے احترام کو فراموش نہ کرے، تب تک پروردگار رضائے الہی سے اس کو مسلسل آبیار کرتا رہتا ہے۔ مومن کے لیے مومن بھائی کا ادب و احترام واجب ہے۔ مومن بھائیوں کے حقوق آپ دیکھیں تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ پہلا حق تو یہ ہے کہ اسے پسندیدہ نام سے پکارو، محفل میں آئے تو اس کے لیے جگہ بناؤ، اگر غمگین ہے تو اس کی عیاداری کے لیے جاؤ، بیمار ہے تو اس کی خبر گیری کے لیے جاؤ، کیونکہ پروردگار عالم نے حدیث قدسی میں فرمایا ہے کہ اے بندہ خدا، میں بیمار تھا تو نے میری عیادت نہ کی، میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی نہ پلایا، تو میری عیادت کو بھی نہ آیا۔ عرض کی جائے گی پروردگارہ تو بھوکا تھا کیا تو بیمار تھا؟ حکم ربی ہوگا کہ ہاں میرا فلاں بندہ بیمار تھا، فلاں بندہ بھوکا تھا، فلاں بندہ پیاسا تھا، تم نے اس کی خاطرداری نہیں کی، یعنی تم نے اپنے رب پہ احسان نہیں کیا۔ اسی بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ مومن کی حرمت آپ پہ کس قدر واجب ہے۔ آج بھی جب عزاداری جو در حقیقت عبادت کا مصلی ہے، جائیں تو اپنے مومن بھائی کی ادب و احترام، اپنے مومن بہنوں کے ادب و احترام میں کوئی کسر مت اٹھا رکھیے گا۔ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں۔ آداب محرم کے سلسلے میں انشاءاللہ آپ سے کل پھر گفتگو ہوگی، اس پہ مزید روشنی ڈالوں گی، اور میرا یہ عزم ہے کہ اسی پہلے 10 دنوں میں جناب حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے کردار کی روشنی میں ایک ایسا موضوع شروع کیا جائے جو ممبر سے سنی سنائی روایات کے مخالف در حقیقت تحقیقات میں مبنی ہو، تاکہ جناب زینب عالیہ کا بلند ترین کردار، علی کی علی بیٹی کا کردار، حسن و حسین کی شریکت الحسین
بہن کا کردار آپ پہ اس طرح واضح ہو سکے کہ جناب زینب کا نام فقط نوحوں میں استعمال نہیں کیا جا سکتا، صرف رونے کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ در حقیقت کربلا کی آدھے کی حصے دار جناب زینب تا قیامت تمام تر خدائی مخلوقات کے لیے ایک ایسا نمونہ عمل ہے کہ جن کی پاک سیرت و کردار پہ چلتے ہوئے ہم صحن ربی میں کھڑے ہوں گے۔ پروردگار عالم ہم سب کو یہ شرف عطا کرے کہ ہم اپنے وقت کے امام کی خاطر اپنے اعمال و کردار کو نیک اور پاکیزہ بنا سکیں۔ درس کربلا کو صرف ایک رسم نہیں بلکہ ایک عزم بنایا جائے تاکہ ہم میں حضرت عباس کا کردار پیدا ہو سکے، جناب علی اکبر و حضرت امیر قاسم کی صفات اور کردار پیدا ہو سکے، تاکہ جب ہمارے وقت کے امام خروج کریں تو ہم اپنے وقت کے امام کی سپاہ میں شامل ہو سکیں۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ہم کلام ہونے کا موقع ملے گا اگر زندگی رہی تو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔